بس ہے کلام رسا کا. اگر آپ ایمانداری کے ساتھ سنیں گے تو یہ شعر سمجھ لیجیے گا کہ پورے قرآن کو نچوڑا ہے آئے گا. حضور کی تعریف و توصیف میں پورے قرآن کو نچوڑا ہے کہ اللہ کی سنتا بقدم شان ہے انسان نہیں نسانی وہ انسان ہے یہ ہوتا ہے تر جاتے شہر تے با کا سفید شہر تے با کا سفید ہوتا ہے تر